बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दहशत गर्दों के खिलाफ अफगानिस्तान के अंदर राउंड 2 स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ नाज़रीन, इस वक्त जलालाबाद के अंदर खौफनाक धमाके हुए हैं और कुछ अहम तरीन जो TDP के कमांडर्स हैं उनकी हलाकत हुई है। नामालूम अफराद ने उनको निशाना बनाया है, उसकी तफसीलात। और इसके साथ ही नाज़रीन, भारत और अफगानिस्तान ने एक बड़ा मुआहदा किया है कि अफगानिस्तान पर हमला, भारत पर हमला तसव्वुर किया जाएगा। आखिर अचानक भारत को ऐसा क्या हुआ है, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ने अफगानिस्तान और भारत दोनों को सेक कर रख दिया, बल्कि यूँ कहिए कि लाल कर दिया तो गलत नहीं होगा। उन्होंने वाज़ेह तौर पर जो वार्निंग जारी कर दी और कहा है कि पाकिस्तान की तरफ एक भी गोली चली तो मशरिक और मगरिब दोनों से तबाही मचाएंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही कुछ और ताज़ा तरीन अपडेट है कि डेरा इस्माइल खान में जो पुलिस के जवान हैं उनकी शहादत के हवाले से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। जी, 50 जवान शहीद हुए हैं। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट शेयर करेंगे कि प्रोपेगेंडा क्या है और हक़ाइक़ क्या है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अफगानिस्तान इस वक्त आपको पता है कि इंटरनेशनल दहशतगर्दी का मरकज़ बना हुआ है और उसकी सपोर्ट भारत कर रहा है। भारत इस वक्त दहशतगर्दी पूरे खित्ते के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर एक्सपोर्ट कर रहा है तो गलत नहीं होगा। इस वक्त नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर इसके तमाम तर मोहरे पिट रहे हैं। नूर वली महसूद की हलाकत के हवाले से बहुत ज़्यादा ताकतवर शवाहिद मिल चुके हैं कि नूर वली महसूद को मारा जा चुका है। और इसके बाद नाज़रीन, उनके जो दीगर दहशतगर्द जैसे हाफिज़ गुल बहादुर और दीगर इनके सरकर्दा रहनुमा हैं उन्हें अब जो है वो सेफ हाउसेस के अंदर मुंतकिल कर दिया गया है। लेकिन नाज़रीन, नामालूम अफराद जो हैं उन्हें ताक कर निशाना बना रहे हैं। आज नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि जलालाबाद के अंदर कल रात जो है रात तकरीबन 3 बजे से ऑनवर्ड ज़ोरदार धमाके जो है वो सुनाई दिए हैं। इस हवाले से इब्तदाई तौर पे जो इन्फॉर्मेशन सामने आई कि मुतअद्दिद वो एरियाज़ जहाँ पर TTP के दहशतगर्दों के ठिकाने थे, जहाँ पे उन्होंने मुख्तलिफ आबादियों के अंदर उनको मुंतकिल किया गया था, वहाँ पर ये धमाके हुए हैं और मुतअद्दिद हलाकतें और वहाँ पे एम्बुलेंसेस जो हैं वो मूव करती हुई दिखाई दी हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अफगानिस्तान के अंदर कल जो इन्होंने खबरें फैलाई, इन्होंने कहा जी मासूम लोग मारे गए हैं, कोई TTP के ठिकाने तबाह नहीं हुए, कोई कुछ नहीं हुआ, काबुल के अंदर मासूम लोगों के ऊपर अटैक किया है। लेकिन नाज़रीन, जो हमारे सोर्सेज है काबुल के अंदर, उनसे हमने कंफर्म किया है कि ऐसा कुछ भी नहीं, कोई भी मासूम बंदा नहीं मारा गया। उसमें सारे के सारे दहशतगर्दों को पिन पॉइंट जो है वो टारगेट किया गया और वो सारे के सारे अपने अंजाम को पहुंच चुके हैं। नाज़रीन, जलालाबाद के अंदर हमलों के हवाले से अभी तक जो है वो इंफॉर्मेशन कैजुअलिटीज़ के हवाले से नंबर जो हैं वो जारी नहीं किए गए, लेकिन कुछ अहम शख्सियात को इसमें भी निशाना बनाया गया है। और नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि मैंने आपको बताया था कि जिस तरह से अफगानिस्तान की जानिब से पॉलिसी अपनाई गई है, जिस तरह अफगानिस्तान ने भारत में भी बैठ के कहा जी हमारी सरजमीन तो कभी किसी के खिलाफ इस्तेमाल हुई ही नहीं है, जब से हम आए हैं तो यहाँ से तो जनाब कुछ हुआ ही नहीं। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि ये जो 50 दहशतगर्दों को फौजी प्रोटोकॉल के साथ दफन कर रहे थे, जो इनके वजीर का बेटा पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस मारा गया था, तो ये सब कुछ क्या था। और जिस तरह से रोजाना की बुनियाद पे हंड्रेड्स ऑफ इनकी जो तश्कील है वो पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश करती हैं और इनकी फोर्सेज उनको भरपूर सपोर्ट कर रहे होते हैं। बहरहाल नाज़रीन, ये झूठ इन्होंने हमेशा से घड़ा है और घड़ते रहेंगे। अब इनके साथ भी इसी तरीके से पेश आया जाएगा कि हमने हमला नहीं किया, हमने हमला किया है नहीं किया, हम इस बारे में कुछ भी नहीं जानते। तो बहरहाल नाज़रीन, इस वक्त जो भारत है उसने एक बड़ा अहम तरीन मुआहदा किया है अफगानिस्तान के साथ और कहा जी अफगानिस्तान पे हमला हम पे हमला होगा। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इसको ज़रूरत क्यों महसूस हुई। फ़र्क ये है नाज़रीन कि इनके तमाम जितने भी दहशतगर्द इनके कमांडर्स हैं जिनको ये अभी तक पालते रहे हैं, जिनको ट्रेनिंग देते रहे हैं, अब वो सारे के सारे मारे जा रहे हैं। तो उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए अफ़गान तालिबान जो हैं वो भारत के साथ ये मुआहदा कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि जो लोग यहाँ पे बात करते हैं जी कि
ہمارے اوپر حملے ہوتے ہیں تو ہوتے رہیں، تو آپ ان سے بات چیت کریں، تو حملے کا جواب حملے میں ہوگا، اور یہ بالکل بہترین حکمت عملی ہے، اور اسی طرح سے ٹھوک کے رکھنا چاہیے۔ جب تک ایسا نہیں کریں گے تو تب تک یہ اس کو پاکستان کی کمزوری سمجھتے رہیں گے۔ اب ناظرین، جو پاکستان ہے اس نے واضح طور پہ کہا ہے کہ چاہے وہاں پہ ہندوستان ہے چاہے افغانستان ہے، وہ یاد رکھ لیں کہ پاکستان کے اندر ایک بھی گولی فائر ہوئی تو ہم 10 فائر کریں گے۔ اور دوسری جانب ناظرین، بھارت کو بالکل واضح الفاظ میں پاکستان نے میسج دے دیا ہے کہ کسی بھول میں مت رہنا کہ تم کابل کے اندر بیٹھو گے تو ہم کابل کو چھوڑ دیں گے، ہم ہر اس جگہ کو جلا کر راکھ کر دیں گے جہاں پر پاکستان کے دشمن بیٹھے ہوں گے، وہ چاہے دہلی کے اندر ہوں، چاہے وہ کابل کے اندر آگے بیٹھ جائیں، چاہے وہ قندھار میں ہوں تو چاہے وہ جلال آباد میں ہوں، کسی بھی پوائنٹ کے اوپر اگر دشمن پاکستان کے ساتھ چھیڑخانی کرنے کی کوشش کرے گا تو پاکستان اسے چھوڑے گا نہیں۔ ناظرین، اس وقت آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امیر متقی خان نے وہاں پہ بیٹھ کے بھی ایک گجٹ بھبکی ماری، اور اس نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ یہ جان لے کہ ہم نے 2 سپر پاس کو شکست دی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سپر پاس کو شکست دینے کے پیچھے کون تھا، یہ پوری دنیا جانتی ہے۔ ناظرین، اس کی میں مثال آپ کے ساتھ ایک اتنی سی شیئر کر دوں کہ اس وقت آپ یوں کہہ لیجئے کہ یہ ایک ایسا بدماش تھا یہ افغانستان کے، جس کی ہر بات کے اوپر پاکستان نے اس کو ڈیفینڈ کیا۔ اب جب یہ پاکستان کو ہی کاٹنے کو دوڑا ہے، پاکستان کے لیے ہی مصیبت بنا ہے، تو پھر پاکستان نے اس کو ٹھوکنے کا فیصلہ کیا کہ جی اب ہم یہ جو برادر اسلامی ممالک والا چورا ہے یہ نہیں بیچیں گے، ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ تجارت بھی کر رہے ہیں، باوجود اس کے کہ یہ معاملات ہوئے ہیں لیکن پاکستان اور افغانستان کی ٹریڈ چل رہی ہے۔ تو پاکستان ان کو بار بار سمجھا رہا ہے کہ انسان کے پتر بنو، یہ جو تم بھارتی ماں کے اوپر پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ غرا رہے ہو، پاکستان کو آنکھیں دکھا رہے ہو، تو پاکستان کی اس کا فرق نہیں پڑتا۔ پاکستان نے تو یہ مئی کے 9-10 مئی کو جو ان کے ساتھ کیا وہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کل رات پھر کہا جی کہ ہم نے جو ہے وہ 8-9 جنگیں میں نے رکوائی ہیں، جس میں پاکستان اور بھارت کی جنگ بھی ہے، جس میں بھارت کی ماں کے اوپر ہم نے فوری طور پہ جنگ بندی کروائی ہے، ادروائز یہ معاملات کافی آگے جانے تھے۔ 7 پاکستان نے جنگی طیارے ان کے گرا دیے تھے۔ تو مطلب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ کوئی موقع مس نہیں کرتے، یعنی 54th ٹائم انہوں نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ پاکستان نے بھارت کے جنگی طیارے گرائے۔ تو بھارت اس بات کو یاد رکھے کہ اگر تم یہاں پہ بیٹھو گے تو پاکستان آپ کے ساتھ کیا کر سکتا ہے۔ ریپبلک آف خالصتان کا جو سفارت خانہ ہے ناظرین، ایمبیسی ہے کینیڈا میں، انہوں نے پاکستان کی جو افغانستان کے اندر اسٹرائک ہے اس کی حمایت کی، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے اس کے ساتھ ہم کھڑے۔ تو ناظرین، بھارت کو اندازہ نہیں ہے کہ بھارت کتنے سینسٹیو پوائنٹ کے اوپر اس وقت کھڑا ہے۔ لداخ، اروناچل پردیش، مقبوضہ کشمیر، اور اس کے بعد خالصتان اور 7 سسٹر ریاستوں میں اٹھنے والی آزادی کی تحریکیں، یہ اب ساری کی ساری آپ کو اس انداز سے جو ہے وہ جوان دکھائی دیں گی کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ بھارت کے حالات بہت خراب ہونے والے ہیں۔ اب وہ دنیا کی توجہ ان معاملات سے ہٹانے کے لیے پاکستان کے مغربی بارڈر پہ آ کے بیٹھ رہا ہے۔ تو یاد رکھیں کہ یہ جو افغانی ہیں ناظرین، ان کی آپ حیثیت اور اوقات کا اندازہ لگائیں کہ 2021 میں جب یہ اقتدار میں آئے اور جو کچھ انہوں نے کیا، اس سے پہلے جن مجسموں کو گرانے پر ان کی حکومتیں گری تھیں، تو ناظرین انہی مجسموں کے نیچے بٹھا کے بھارتیوں نے ان کی پریس کانفرنس کروائی ہیں، یعنی بھگو کے جوتے مارے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ ہندوستان کے اوپر جو محمود غزنوی ہے یا پھر جتنے بھی افغان آئے ہیں انہوں نے حملے کیے ہیں، اور یہ واحد افغان حکومت ہے جو کہ جا کے افغانی ہے، جو جا کے انڈینز کے جوتے چاٹ رہے ہیں، ہندوؤں کے جوتے چاٹ رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت ان کی حیثیت اور اوقات چل رہی ہے۔ بہرحال پاکستان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، پاکستان دشمن جو ہے وہ ہمیں بالکل اسی طرح سے جس طرح سے انڈیا ہمارا دشمن ڈکلیئرڈ ہے، اسی طرح سے افغانستان بھی اب دشمن ڈکلیئرڈ ہے، کیونکہ یہ اب پاکستان کے مقابلے میں جا کے وہاں پہ بیٹھیں گے اور انہیں کہیں گے جی آپ یہاں پہ آ کے اڈے بنا لیں، یہاں پہ اپنی فوج ڈپلائے کر لیں، تو پاکستان جو ہے وہ پھر آپ کو اس طرح سے سرپرائز کرے گا، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ناظرین، اگلے چند دنوں کے اندر آپ کو اندر تک جو ہے وہ گھس کے کاروائیاں ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی۔ اندر سے ہی گمنام جو ہیں ٹی ڈی پی کے کمانڈروں کو اڑائیں گے، ہمیں کیا، ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے۔ دوسری جانب ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں گے ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے۔ کل رات جو ڈیرہ اسماعیل خان پولیس سینٹر کے اوپر، ٹریننگ سینٹر کے اوپر اٹیک ہوا تھا، اس حوالے سے خوارج اور اس کے بعد انڈین اکاؤنٹ کہتے ہیں جی پاکستان بتا نہیں رہا، 50 جوان جو ہے اس میں مارے گئے۔ لیکن ناظرین حقیقت یہ ہے
کہ جو دہشت گرد ہیں وہ سارے سے سارے جہنم حاصل ہو چکے ہیں. 7 جوانوں کی شہادت ہوئی ہے. تقریباً 45 کے قریب لوگ ہیں جن کو بحفاظت نکال لیا گیا تھا, اور باقی جو پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے جی کہ 50 لوگ مارے گئے. تو پاکستان پہلی بات تو یہ کہ اپنی ان چیزوں کو چھپاتا نہیں ہے. پاکستان بالکل کلیئرلی بتاتا ہے کہ جی یہ کیجویلٹیز ہوئی ہیں, یہ نقصان ہوا ہے. بہرحال پراپوگنڈا مشینیں جو ہیں وہ اپنا پراپوگنڈا کرتی رہیں گی, لیکن اس سے فرق کیا پڑتا ہے. یہ بہرحال افسوسناک خبر ہے کہ جو کل اٹیک ہوا ہے, چونکہ یہ آبادی سے تھوڑا ہٹ کے ایریا ہے اور وہاں پہ سیکیورٹی ہائی الرٹ ہوتی ہے, لیکن ناظرین جب ایک خود کش بمبار ہوتا ہے یا خود کش حملہ آور اس طرح حملہ کرتے ہیں تو اس کو روکنا مشکل ہوتا ہے, لیکن پھر بھی بہت بڑی کیجویلٹیز کو بچایا ہے سیکیورٹی فورسز نے. ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.